नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। उर्दू असातिज़ा के तकर्रुरात के लिए DSC का खुसूसी इम्तिहान, अकबरुद्दीन ओवैसी की नुमाइंदगी पर हुकूमत का फैसला। गरीब तलबा को मेयारी तालीम फराहम करने का वादा, तालीमी शोबे में बदउनवानियों से निमटने के इक़दामात करने नायब वज़ीर आला का ऐलान। हैदराबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट में करोड़ों रुपए के उलटफेर की शिकायतें, जामे तहकीकात और सख्त कार्रवाई जरूरी। और खैरताबाद में इमारत की इंहदामी कार्रवाई के दौरान छज्जा गिरने से एक मजदूर हलाक। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। उर्दू असातिज़ा के तकर्रुरात के लिए खुसूसी DSC इम्तिहानात मुनक्किद करने का हुकूमत ने फैसला किया है। सेक्रेटेरिएट में कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी और कुन कौंसल अमीनुल हसन जाफरी के हमरा वज़ीर आला की क़ियादत में एक आला सतही इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली, नायब वज़ीर आला के श्रीहरी के अलावा महकमे तालीम के तमाम शोबेजात के आला ओहदेदार मौजूद थे। इजलास में अकबरुद्दीन ओवैसी की नुमाइंदगी पर वज़ीर आला ने यह फैसला लिया कि उर्दू असातिज़ा के तकर्रुरात के लिए खुसूसी DSC इम्तिहानात मुनक्किद करवाए जाएंगे। इसके अलावा उर्दू मीडियम के स्कूल्स, अक़ामती इदारों, जूनियर कॉलेजेस, डिग्री कॉलेजेस की मक़लूआत जायदादों पर तकर्रुरात करने का भी वज़ीर आला ने तयक़्क़ुन दिया। दीगर जूनियर और डिग्री कॉलेजेस के उर्दू सेक्शन की मक़लूआत जायदादों पर भी तकर्रुरात किए जाएंगे। कायदे मजलिस ने तेलंगाना के तेलुगु निसाबी कुतुब में महाभारत के श्लोक शामिल करने पर सख्त एतराज़ किया। उन्होंने कहा कि तमाम मज़ाहिब का ख्याल रखा जाना चाहिए और तालीमी निसाब सेकुलर होना चाहिए। नायब वज़ीर आला के श्रीहरी ने इस सिलसिले में जायज़ा लेने का तयक़्क़ुन दिया। अकबर ओवैसी ने प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक की फीस बाज अदायगी और दीगर उमूर से मुताल्लिक़ भी हुकूमत से नुमाइंदगी की। नायब वज़ीर आला कड़ियम श्रीहरी ने कहा है कि हुकूमत की कारकर्दगी देखकर अपोजिशन जमातें बौखलाहट का शिकार हो चुकी हैं। मीडिया से बात करते हुए नायब वज़ीर आला ने कहा कि अपोजिशन को इस बात का यकीन हो चुका है कि वो कभी भी इक़्तिदार में नहीं आएंगे। उन्होंने बताया कि KG ता PG मुफ्त तालीम को 3 ज़ुमरों के तहत आइंदा तालीमी साल से शुरू किया जाएगा। इसके अलावा वेलफेयर हॉस्टल्स और स्कूल्स में मिड डे मील के तहत बारीक चावल फराहम किए जाएंगे। के श्रीहरी ने कहा कि SC तबके को बैंक से मरबूत सब्सिडी खर्च की रकम को 5 लाख रुपए किया गया है। उनका कहना था कि अपोजिशन जमातें तामीरी मशवरा देने के बजाय गैर ज़रूरी तनकीदें कर रही हैं। मुख्तलिफ सवालात का जवाब देते हुए नायब वज़ीर आला ने कहा कि असातिज़ा के तबादलों में हुई बेकायदियों की तहक़ीक़ात की जा रही हैं और तालीमी निज़ाम को शफ़ाफ़ बनाने के लिए इक़दामात भी जारी हैं। मेट्रो रेल के काम टेंडर्स के जरिए अलॉट करने के बजाय नामजदगी की बुनियाद पर अलॉट करके करोड़ों रुपए की हेरफेर की शिकायतें मिल रही हैं। बताया जाता है कि इस मायाजाल में मेट्रो रेल के कई ओहदेदार और कॉन्ट्रैक्टर्स भी मुलविस हैं। शिकायतों के आम होने के बाद आला हुक्काम होश में आए हैं और HMR के इंजीनियरिंग शोबे के स्टाफ को तैनात किया जा रहा है ताकि इन मामले में बाजियों को रोका जा सके। मेट्रो रेल के MD NVS रेड्डी ने इस तरीक़ेकार की मुखालिफत करते हुए सख्त इक़दामात का ऐलान किया है। उन्होंने खबरदार किया कि नामजदगी की बुनियाद पर काम अलॉट करने के जिम्मेदारों को मुअत्तल कर दिया जाएगा। ज़रूरत इस बात की है कि इन धांधलियों की जामे तहक़ीक़ात हो और खातियों को सज़ा दिलवाई जाए। गोलकुंडा किला मोहम्मदनगर में 15 अगस्त को मुनक्किद होने वाली यौम आज़ादी तकरीब के सिलसिले में इंतज़ामात तेज़ी से जारी हैं। पुलिस, रेवेन्यू, JHMC और दीगर महकमेजात के ओहदेदारों ने जुमे को किले मोहम्मदनगर का तफसीली मुआयना करते हुए इंतज़ामात का जायज़ा लिया।
قلعے کے آس پاس کے علاقے کی صفائی کے لیے بھی ہدایت دی گئی ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال بھی قلعے میں ہی یوم آزادی تقریب منعقد کی گئی تھی۔ تلنگانہ تلگو دیشم کے ارکان اسمبلی نے ریاستی چیف الیکٹورل آفیسر بھنور لال سے ملاقات کرتے ہوئے شکایت کی کہ ووٹر شناختی کارڈ کو آدھار سے مربوط کرنے کے دوران کئی ناموں کو فہرست سے حذف کیا جا رہا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے تلگو دیشم ارکان اسمبلی گوپی ناتھ اور پرکاش گوڑ نے کہا کہ فہرست رائے دہندگان سے ناموں کو حذف کرنے سے عوام میں خوف پایا جاتا ہے۔ تلگو دیشم قائدین نے کہا کہ ان حلقہ جات میں ناموں کو حذف کیا جا رہا ہے جہاں پر تلگو دیشم کا مضبوط موقف ہے۔ دونوں قائدین نے کہا کہ بلدی انتخابات کے پیش نظر یہ کارروائی کی جا رہی ہے۔ زونل کمشنر بالا سبرامنیم نے پرانے شہر کے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے شناختی کارڈ کو آدھار سے مربوط کریں۔ اس سلسلے میں 8 تاریخ بروز ہفتے کو تمام پولنگ مراکز پر یہ سہولت صبح 10 بجے تا شام 5 بجے تک دستیاب رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ جنہوں نے مکانات منتقل کیے ہوں وہ بھی 8 تاریخ کو اپنے آدھار کارڈ اور ووٹر کارڈ کے ساتھ پولنگ مراکز پہنچ کر اسے مربوط کروا سکتے ہیں۔ 18 سال کی عمر مکمل کرنے والے بھی آدھار کارڈ لائیں اور فارم نمبر 6 کے ذریعے اپنا نام رجسٹر کروانے کے ساتھ ساتھ اسے مربوط بھی کروائیں۔ ہمارا بی ایل اوز، ہمارا سپروائزری آفیسرز وہ دن ادھر 10 بجے سے 5 بجے تک بیٹھیں گے۔ آپ کا ووٹر آئی ڈی کارڈ، آپ کا جو آدھار کارڈ جو ہوا ہے آپ کے ہاتھ میں ہے وہ دونوں لے کے جا کے ہمارا آفیسر جو ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ لنکیج کرنا پڑے گا۔ یہ بہت امپورٹنٹ کا ہے کیونکہ گورنمنٹ آف تلنگانہ پلس جی ایچ ایم سی کمشنر یہ پورا کرنے کے لیے بہت ہمارا امپلائیز بھی جا کے بہت مصیبت کر رہے اینڈ دے ہیو بین گوئنگ انٹو ایچ اینڈ ایوری ہاؤس آلسو. So my sincere request to all the World City residents and voters of World City to go to nearby polling station along with their EPIC card, along with their Aadhaar card, and then they can link up together with my officers who are sitting there. کانگریس کے رکن کونسل پی سدھاکر ریڈی نے وزیر اعلیٰ سے ریاست میں فوری زرعی ایمرجنسی نافذ کرنے کے اعلان کا مطالبہ کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سدھاکر ریڈی نے کہا کہ سب کو ساتھ لے کر چلنے کی بات کرنے والے وزیر اعلیٰ منمانی چلا رہے ہیں۔ سدھاکر ریڈی نے کہا کہ ریاست میں خشک سالی کی وجہ سے مختلف اضلاع میں عوام نقل مکانی پر مجبور ہیں جس کی وجہ سے جرائم میں اضافے کا خدشہ بھی پایا جاتا ہے۔ کانگریس کے رکن کونسل نے کہا کہ اپوزیشن کی تنقیدوں کو تعمیری طور پر لینے کے بجائے گلا پھاڑ کر جوابی حملے کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے ٹی آر ایس پارٹی کو ٹینڈر راشٹریہ سمیتی سے تعبیر کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ تلنگانہ کی تشکیل کو روکنے والی کمپنیوں کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے۔ حکومت نے حیدرآباد اور دیگر 9 اضلاع میں لاٹری کے ذریعے شراب کی دکانوں کو لائسنس دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ سیکریٹریٹ میں محکمہ آبکاری کے ساتھ منعقدہ ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 15 اگست کے بعد اس سلسلے میں باضابطہ اعلامیہ جاری کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت دی کہ بیوریجز کارپوریشن ڈیولپمنٹ میں ریٹائرڈ ملازمین کی خدمات حاصل کی جائیں اور ڈی آئی جی کے درجے کے آبکاری عہدیدار کا تقرر کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ آبکاری محکمے کی لاپرواہی کی وجہ سے ہی گڑمبے کا کاروبار چل رہا ہے اور اس کے خاتمے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں۔ بی جے پی کے سینئر لیڈر ناگم جناردن ریڈی نے تلنگانہ حکومت کو لاپرواہ اور غیر سنجیدہ قرار دیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ناگم نے کہا کہ عوامی مسائل پر حکومت عدم سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ مفادات کے لیے وہ حکومت کا ساتھ دیں گے لیکن مفادات کے نام پر لوٹ مار کی گئی تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ ناگم نے کہا کہ ریاست میں خشک سالی عروج پر ہے لیکن حکومت اس پر توجہ نہیں دے رہی ہے اور نہ ہی کوئی ایکشن پلان تیار کیا گیا ہے۔ بی جے پی لیڈر نے کہا کہ تلنگانہ عوام کے لیے ایک بار پھر تحریک شروع کی جائے گی۔ سابق وزیر داخلہ سبیتا اندرا ریڈی نے سوال کیا ہے کہ تلنگانہ میں ترقی آخر کہاں دکھائی دے رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت صرف سنہرے تلنگانہ کا دعویٰ کر رہی ہے لیکن کام کچھ نہیں ہو رہا ہے۔
कांग्रेस के लीडर ने कहा कि रंगारेड्डी की अराजी फरोख्त करने के लिए वजीर आला फौरी हरकत में आते हैं, लेकिन अराजियात को पानी देने के लिए तवज्जो नहीं दी जाती। सबिता इंद्रा रेड्डी ने कहा कि तमाम अजला को एक ही नज़र से देखना चाहिए। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि पालमोर लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट को सिर्फ प्रणहिता चेवल्ला प्रोजेक्ट को रोकने के लिए शुरू किया गया है। साबिक वजीर का कहना था कि प्रणहिता चेवल्ला प्रोजेक्ट से 16 लाख एकड़ रंगारेड्डी की अराजी को सैराब किया जा सकता है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात का वक्त न दिए जाने पर कुल जमाती कायदीन ने सी ब्लॉक के रूबरू धरना दिया। तेलुगु देशम के ई दयाकर राव, CPI के टी वीरभद्रा राव, CPM के सी वेंकट रेड्डी के अलावा YSRCP और लोक सत्ता के नुमाइंदे जब वज़ीर आला से मुलाकात के लिए सेक्रेटेरिएट पहुंचे तो उन्हें सिक्योरिटी अमले ने रोक दिया। सिक्योरिटी अमले के इस इक़दाम पर मज़कूरा जमातों के कायदीन ने सी ब्लॉक के रूबरू धरना दिया। मीडिया से बात करते हुए CPI के सेक्रेटरी वीरभद्रा राव ने कहा कि दौलतमंद रियासत होने के बावजूद हुकूमत बलदी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे के मुतालबे को नज़रअंदाज कर रही है। उनका कहना था कि इस सिलसिले में वज़ीर आला से नुमाइंदगी के बावजूद भी कोई जवाब नहीं दिया गया। बाद में पुलिस ने एहतजाजी कायदीन को गिरफ्तार कर लिया। रियासती वज़ीर दाखिला एन नरसिम्हा रेड्डी ने दरगाह हज़रत यूसुफ़ैन वाक़े नामपल्ली पर हाज़िरी दी और चादर गुल पेश की। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासत में अमन और सुकून के क़याम के लिए उन्होंने मन्नत मांगी है। उन्होंने बताया कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव हैदराबाद की तरक्की के लिए 200 करोड़ रुपए के मसारिफ से तरक्याती काम करवा रहे हैं ताकि हैदराबाद को अमेरिका के शहरों के बराबर तरक्की दी जाए। उन्होंने मजीद बताया कि निज़ाम के दौर हुकूमत में तेलंगाना में कोई फिसाद नहीं हुए थे, लेकिन आंध्राइयों की वजह से कई फिसादात हो चुके हैं। दरगाह बाबा के दरगाह पे मन्नत मांगने आए, हमारा तेलंगाना अमन शांति से रहे। तेलंगाना में हिंदू, मुसलमान, ईसाई, सिख सब मिल के रहे। ये हमारा इच्छा है, हमारा CM साहब का इच्छा है। हम अमन शांति चाहते, मारो ये जो है कुछ लोग जो है इसमें खलल करने का कोशिश करते हैं। तो आवाम से हमें अपील है, हम सब मिल के रहेंगे, मिल के ये ज़िंदगी बसर करके हम हैदराबाद को डेवलप करेंगे। रियासती हज कमेटी की तरफ से आज़मीन में सूटकेसों की तकसीम का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। गुज़िश्ता 3 दिनों के दौरान 1757 आज़मीन में 13,514 सूटकेस तकसीम किए गए। एक आज़मीन को 2 सूटकेस दिए गए हैं। स्पेशल ऑफिसर रियासती हज कमेटी S.A. शकूर ने बताया कि हज हाउस में बाज़ अजला के आज़मीन ने भी सूटकेस हासिल किए। जिन आज़मीन के पास टोकन थे उन्हें ही सूटकेस दिए गए। S.A. शकूर ने बताया कि 8 अगस्त को मेदक खम्मम, 9 अगस्त को खम्मम और महबूबनगर में सूटकेस की तकसीम अमल में आएगी। वार्ड नंबर 31 संगारेड्डी में सड़क की तामीर के लिए खुदवाई के बाद छोड़ दिया गया, जिससे मुकामी अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसकी इत्तला कमिश्नर बलदिया संगारेड्डी को दी गई, जिस पर कमिश्नर बलदिया गयासुद्दीन ने मुकाम वाक़े का दौरा करते हुए गुत्तेदारों को हिदायत दी थी कि वो माह रमज़ान मुबारक में काम को मुकम्मल करें, लेकिन आज तक इस पर अमलावरी नहीं की गई, जिसकी वजह से स्कूली बच्चों, राहगीरों के अलावा मस्जिद रहमतपुरा के मुसल्लियों को तकालीफ का सामना करना पड़ रहा है। साबिक वजीर शंकर राव ने अराजी पर जबरन कब्जे के इल्ज़ाम को मुस्तरद कर दिया है। मीडिया से बात करते हुए शंकर राव ने कहा कि शादनगर में जो सरकारी अराजी खरीदी गई उसके तमाम दस्तावेजात उनके पास मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि कैंप ऑफिस के रूबरू खातून की खुदकुशी का वाक़या भी उन्हें बदनाम करने की साजिश है। शंकर राव ने इस मामले की CBI तहकीकात का मुतालबा किया। PG सेट के इम्तिहान में एक उम्मीदवार के बजाय दूसरे उम्मीदवार के इम्तिहान लिखने पर ABVP के तलबा ने डायरेक्टर ऑफ एडमिशन के दफ्तर के रूबरू एहतजाज किया और प्रोफेसर गोपाल रेड्डी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। इस दौरान गोपाल रेड्डी ने वहां पहुंचकर इस बेकायदगी का एतराफ़ किया, जिस पर तलबा ने एहतजाज को ख़त्म किया।
تلنگانہ بیکورڈ کلاس اسٹوڈنٹس ایسوسیشن نے گزشتہ سال کے فیس باز ادائیگی کے بقایا جات اور BC سب پلان کے قیام کا مطالبہ کرتے ہوئے ماسب ٹینک پر واقع سنکشیما بھون پر دھرنا دیا۔ اس موقع پر BC تنظیم کے صدر R کرشنیا نے کہا کہ BC اقلیتوں SC اور ST طلباء کے گزشتہ سال کے بقایا جات ابھی تک ادا نہیں کیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ انجینئرنگ مکمل کرنے والے طلباء کو فیس کی عدم ادائیگی پر صداقت نامے نہیں دیے جا رہے ہیں۔ R کرشنیا نے کہا کہ حکومت کے اس موقف سے طلباء کا مستقبل متاثر ہو سکتا ہے۔ انہوں نے حکومت سے فوری اس سلسلے میں کارروائی کا مطالبہ کیا۔ سکندرآباد ریلوے پولیس کے سپرنٹینڈنٹ SJ جناردھن نے 5 شی ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ اس سلسلے میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ ہر ٹیم 6 پولیس ملازمین پر مشتمل ہوگی۔ یہ ٹیمیں MMTS ٹرینوں اور پرہجوم مقامات کے علاوہ حیدرآباد، سکندرآباد، نظام آباد اور محبوب نگر کے ریلوے روٹس کی نگرانی کریں گی۔ جناردھن ریڈی نے بتایا کہ ٹیم میں 3 خواتین اور 3 مرد پولیس ملازمین شامل رہیں گے۔ اسرا ہاسپٹل کے ماہر سرجن ڈاکٹر G رگھویندر پرساد نے انٹسٹینل آبسٹرکشن اور ایبڈمن کوکون سے متاثرہ مریضہ کا کامیاب آپریشن کیا ہے۔ 4TV سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر رگھویندر پرساد نے بتایا کہ بیرسٹر اسد الدین اویسی اور اکبر الدین اویسی کی شخصی دلچسپی سے اسرا دواخانے میں دستیاب سہولتوں کی وجہ سے خاتون مریضہ کا کامیاب آپریشن ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سویتا نامی مریضہ کی انتڑی پیٹ کے اندر تھیلی میں پھنس چکی تھی۔ اس سے متاثرہ خاتون شدید تکلیف کا شکار تھی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ کارپوریٹ دواخانوں میں اس آپریشن کے لیے 4 تا 5 لاکھ روپے کے مصارف آتے ہیں، لیکن اسرا ہاسپٹل میں یہ آپریشن صرف 25,000 روپے میں کیا گیا ہے۔ میں ڈاکٹر راگھویندر پرساد ہوں، یہاں بچوں کا سرجری کرتا ہوں۔ جناب اسد الدین اویسی صاحب، جناب اکبر الدین اویسی صاحب لوگوں کا ویژن کی وجہ سے اتنا بڑا ہاسپٹل میں ہم نے 25 سال کے لیڈی میں پیدائش جو بیماری تھا، پورا آنتڑی جو پیٹ میں گھسا ہوا تھا، اس کو ٹھیک کیا۔ یہ سب ان کی ویژن، ان کی دینا ہوا ہے۔ اتنا بڑا ہاسپٹل اسی وجہ سے ہو رہا ہے۔ یہ ہاسپٹل کوئی بھی کارپوریٹ ہاسپٹل کے کمپیریبل ہے، اتنا اچھا فیسلٹیز بھی ہے۔ خیرتآباد کی آنند نگر کالونی میں عمارت کی نظامی کارروائی کے دوران ایک مزدور ہلاک ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق شکور نامی مزدور گزشتہ 9 دنوں سے عمارت کی انہدامی کارروائی میں دیگر مزدوروں کے ساتھ کام کر رہا تھا۔ جمعے کے دن جب دوپہر کے کھانے کے لیے جا رہا تھا کہ اس کے سر پر اچانک چھجا گر پڑا، جس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ لنگر ہاؤس کے علاقے پرشانت نگر میں سسرالی رشتہ داروں کی طرف سے ہراساں کیے جانے پر ایک خاتون نے خودسوزی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق 30 سالہ سپریا کی شادی وریندر سے ہوئی تھی اور انہیں ایک بچہ بھی ہے۔ وریندر کے ماں باپ سپریا کو مزید جہیز کے لیے ہراساں کیا کرتے تھے۔ سسرالی رشتہ داروں کی مسلسل ہراسانی سے تنگ آ کر سپریا نے جسم پر کیروسین ڈال کر آگ لگا لی۔ لنگر ہاؤس پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا ہے اور اس واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ خدیم ملک پیٹ میں گیس کے اخراج سے ایک مکان میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں 5 افراد بشمول 4 خواتین جھلس گئیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی مجلس کے معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری نے دواخانہ عثمانیہ میں زیر علاج متاثرین کی عیادت کی۔ انہوں نے CMO اور دیگر ڈاکٹر سے بات کرتے ہوئے متاثرین کے مؤثر علاج کی درخواست کی۔ احمد پاشا قادری نے بتایا کہ واقعے میں زیادہ نقصان نہیں ہوا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ متاثرین جلد صحت یاب ہو جائیں گے۔ پنجاگوٹا پولیس نے لیپ ٹاپ کے عادی سارق کو گرفتار کر لیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ACP وینکٹیشور نے بتایا کہ جمعے کو تلاش مہم کے دوران ادیپتا داس کی مشتبہ نقل و حرکت پر تحویل میں لے کر پوچھ تاچھ کی گئی تو اس نے لیپ ٹاپ کے سرقے کی واردات میں انجام دینے کا اعتراف کیا۔ پولیس نے ادیپتا داس کے قبضے سے تقریباً 2 لاکھ روپے مالیت کے مسروقہ لیپ ٹاپ کو ضبط کر لیا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔
اردو اساتذہ کے تقررات کے لیے ڈی ایس سی کا خصوصی امتحان، اکبر الدین اویسی کی نمائندگی پر حکومت کا فیصلہ۔ غریب طلباء کو معیاری تعلیم فراہم کرنے کا وعدہ، تعلیمی شعبے میں بدعنوانیوں سے نمٹنے کے اقدامات کرنے نائب وزیر اعلیٰ کا اعلان۔ حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ میں کروڑوں روپے کے الٹ پھیر کی شکایتیں، جامع تحقیقات اور سخت کارروائی ضروری۔ اور خیرتآباد میں عمارت کی انہدامی کارروائی کے دوران چھجا گرنے سے ایک مزدور ہلاک۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔